وادی کشمیر کو بیرون دنیا سے جوڑنے والی سری نگر جموں قومی شاہراہ پر نگروٹا کے مقام پر جمعے کی علل صبح جنگجوؤں اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان ہونے والی فائرنگ میں 3 جنگجو ہلاک، جبکہ جموں کشمیر پولیس کا ایک اہلکار زخمی ہو گیا۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ جموں سے کشمیر کی طرف آ رہے ایک ٹرک کو جمعے کی علل صبح جب نگروٹا کے بنٹول پلازا کے مقام پر پولیس اہلکاروں نے روکنے کا اشارہ کیا تو اس میں سوار جنگجو نے فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں پولیس کا ایک اہلکار زخمی ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ پولیس کی جوابی کارروائی میں ایک جنگجو مارا گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ ٹرک میں سوار باقی جنگجو، جن کی تعداد 2 سے 3 بتائی جا رہی تھی، موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ تاہم سیکیورٹی فورسز نے پورے علاقے کو محاصرے میں لیا اور مزید 2 جنگجوؤں کو ہلاک کر دیا۔ سیکیورٹی فورسز نے ٹرک ڈرائیور کو حراست میں لے کر اس سے پوچھ تاچھ شروع کر دی۔ دریا اسنا انتظامیہ نے احتیاطی طور پر سری نگر جموں قومی شاہراہ پر گاڑیوں کی آمد و رفت روک دی ہے۔ اس کے علاوہ ادھم پور ضلع میں واقع تعلیمی اداروں میں تعطل کا اعلان کیا گیا۔ بتا دیں کہ نگروٹا میں فوج اور جموں کشمیر پولیس کی اہم تنصیبات واقع ہیں۔